बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल बात से मैं हिकमत जिंजो। नाज़रीन, आज 4 फरवरी है। 3 दिन रह गए हैं इलेक्शन को और चौथे दिन पाकिस्तान के अंदर जो गैर जमहूरी, गैर आइनी, गैर कानूनी और तारीख़ के बदतरीन जाली इलेक्शन होंगे। ये गैर आइनी, गैर कानूनी और जाली इलेक्शन क्यों कहता हूँ कि पाकिस्तान का बच्चा बच्चा जानता है। पाकिस्तान की जो सबसे बड़ी सियासी जमात पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ है, उसके तमाम वर्करों को, कारकुनों को, उसके लीडरान को न सिर्फ रोका गया बल्कि उनके ऊपर केसेस करके, हरासा करके, गिरफ़्तार करके उसके हज़ारों की तादाद में कारकुनों को बंद किया हुआ है। उसकी जो फर्स्ट ईयर लीडरशिप थी वो सारी की सारी बंद है और कोई भी सियासी जमात हो उसका अपना एक इंतखाबी निशान होता है, जिस निशान के गिर्द उस पूरी सियासी जमात के कारकुन या उसके वोटर सपोर्टर घूमते हैं। लेकिन बदकिस्मती से पाकिस्तान के निज़ाम ने वो इंतखाबी निशान भी उनसे छीनने के बाद पाकिस्तान के तहरीक-ए-इंसाफ के अगर 200 उम्मीदवार हैं तो उन सब को अलग अलग इंतखाबी निशान दिए। किसी को पूरी सब्ज़ी मंडी, टमाटर, प्याज, भिंडी, आलू, गाजर सब उठा के दे दिए। किसी को छुरी, कांटा, देचकी, किसी को फर्नीचर के हवाले से टेबल, कुर्सी, जो किसी के मुंह में आया तजलील करने के लिए वो सब के सब दिए। लेकिन आफरीन हो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के उन सपोर्टरों को, उन वर्करों को, उन वोटरों को, उन लीडरान को जिन्होंने इस फस्तायत जुल्म के बावजूद भी अपने वोटरों को बरकरार रखा हुआ है, कामयाब रखा हुआ है, रोका हुआ है और किसी किस्म के मुल्क के अंदर जो ताकतवर हल्का या हमारे जो तारीख़ी ग़ुलामी फिक्स्ड जो मियाँ साहब हैं, जो सर्टिफाइड चोर हैं, उनको ये मौका अब नहीं दिया जा रहा कि वो किसी किस्म की बात को उठा सकें। ये जुल्म यहीं ख़त्म नहीं होता बल्कि तारीख़ इस बात की गवाह रहेगी कि उस सियासी बड़ी जमात के जो लीडर हैं, चेयरमैन हैं इमरान खान, उनके ऊपर जितना जुल्म हो सकता था, इल्ज़ामात हो सकते थे वो लगाए, उनकी करैक्टर असैसिनेशन की, वो सब कुछ करने के बावजूद भी जब इन्होंने देखा कि नहीं है तो पाकिस्तान की जो अदलिया है, जो इस्लाम है, जो उलमा हैं, जो मौलाना हैं, जो जजेस हैं, जो यहाँ के ताकतवर हल्के हैं, जो तंजीमें हैं, जो सियासतदान हैं, जो मीडिया है, जो अपने आप को सो काल दानश्वर भी कहते हैं, इन्होंने ऐसी तारीख रकम की कि 1400 साल जब से इस्लाम ने इस धरती के ऊपर आगाज़ किया या कदम रखा या इस्लाम का आगाज़ हुआ, उस वक्त से लेकर आज तक ऐसा कोई फ़ैसला सुनने में नहीं आया, पढ़ने में नहीं आया, देखने में नहीं आया। किसी दुश्मन ने भी ऐसा कोट नहीं किया कि ये कहा जाए कि इद्दत का, जिसमें मियाँ बीवी के हवाले से तमाम उलमा इकराम एक ही बात पे मुत्तफ़िक़ हैं। कुरान मजीद की आयतें और उनके तर्जुमे इसमें मौजूद हैं, मैं उस पर डफ्त में नहीं जाना चाहता, और वो सब के सब मौजूद हैं। लेकिन पाकिस्तान की अदलिया ने इमरान खान के करैक्टर को डैमेज करने के लिए और बुशरा बीबी को बदनाम करने के लिए जो फ़ैसला दिया, उसमें इस्लाम भी शर्मा गया, तारीख़ भी शर्मा गई, इंसानियत भी शर्मा गई और इंसाफ आइन कानून ने भी अपनी आंखें नीचे करके सर झुका दिए और उन्होंने भी कहा कि शायद इससे पहले दुनिया में हमें कभी भी इस्तेमाल नहीं किया गया जितना दुश्मनी बुग़्ज़ में इस्तेफ़ा किया गया। ये सब चीज़ें किस बात को ज़ाहिर करती हैं नाज़रीन? ये फ़ैसले किसी कानून को या आइन को ज़ाहिर नहीं करते, ये फ़ैसले किसी हक़ और सच को वाज़े नहीं करते, ये फ़ैसले मियाँ या इमरान खान के दरमियान या ज़रदारी या माजी की सियासी जमातों के केसेस और मौजूदा सियासी जमात के केस के दरमियान इनका कोई मुआजना नहीं है, क्योंकि माजी में इस तरह से नहीं हुआ और ना ऐसी कोई सख्ती की गई, क्योंकि माजी में जो बंद होते रहे वो ग़ुलाम थे, माजी में जिनको सज़ाएं मिलती रही वो ग़ुलाम थे, माजी में जिनको किसी किस्म की कोई गलती करते रहे तो वो सज़ा के तौर पर घंटा 2 घंटे कान पकड़ते रहे, उसके बाद उनकी गलती सज़ा माफ़ होती रही, क्योंकि वो डील करने वाले वो ग़ुलाम थे और वो मानते रहे। इस दफ़ा जो टक्कर हुई निज़ाम की,
وہ غلام نہیں تھا۔ اور یہ سب کی سب جو سزائیں یا فیصلے آ رہے ہیں یہ آئینی قانونی نہیں، یہ دشمنی اور بغض کی ہیں، اور یہ صرف اور صرف اس شخص کو توڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے جس نے یہ شعور دیا، جس کے اندر خودداری، خود مختاری، رول آف لا ہے، جو یہ چاہتا ہے کہ یہ جو انسان ہیں یہ کیڑے مکوڑے نہیں ہیں، جو یہ سب کو بتانا چاہتا ہے کہ آپ کا حق ہے کہ آپ اپنی مرضی سے اچھی تعلیم حاصل کریں، آپ کا حق ہے آپ کی صحت ہونی چاہیے، آپ کا حق ہے آپ کو گھر ہونا چاہیے، آپ کا حق ہے کہ آپ 2 وقت کی اچھی روٹی کھائیں، آپ کا حق ہے کہ آپ اگر محنت کرتے ہیں تو اس کے بدلے میں آپ کو اجرت ملنی چاہیے۔ یہ اس شخص کا نظریہ ہے، اور اس نظریے کو توڑنے کے لیے وہ چند لوگ جو اپنے آپ کو غلامی کی زندگی گزارتے تھے، انہوں نے کیس پہ کیس کر کے عمران خان کو بالکل دیوار کے ساتھ لگانے کی کوشش کی۔ لیکن حیرت کی بات ہے ناظرین کہ اس سب کچھ ہونے کے باوجود بھی، چاہے وہ سوشل میڈیا ہو، چاہے وہ بکاؤ مینجڈ مین اسٹریم میڈیا ہو، چاہے اس میں جتنے بھی بکنے والے سو کالڈ قسم کے صحافی ہوں یا دانشور ہوں، اب ان کی آنکھیں بھی جھکی ہوئی ہیں، اب ان کی نظریں بھی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات نہیں کر رہی، کیونکہ وہ بھی سمجھتے ہیں کہ یہ فیصلہ انسانی نہیں ہے، اخلاقی نہیں ہے، قانونی نہیں ہے، یہ دشمنی ہے۔ اب اس فیصلے کا ایک ہی حل ہے، اس دشمنی کا، اس فسطائیت کا، کیونکہ جو عام آدمی ہے اس کے پاس نہ گن ہے، نہ ڈنڈا ہے، نہ قانون اس کے کہنے پہ چلتا ہے، نہ آئین اس کے کہنے پہ چلتا ہے، سب کے سب مینجڈ اور ریگڈ سب کچھ ہو رہا ہے۔ اب 8 فروری جو 4 دن کے بعد جو دن آنا ہے، پاکستان کے اندر جو عوام ہے وہ میس لیول پہ نکلے، 70-80% کے لیول پہ نکلے، اور اس میں جو ان کا حق کے رائے دہی ہے اس ملک کے اندر جو 70 سالوں سے ہو رہا ہے اس کو بھی سامنے رکھیں، اور جو آنے والے وقت میں انہیں مستقبل نظر آتا ہے اس کو بھی سامنے رکھ کر وہ ووٹ کریں، تو تب جا کے کچھ تبدیلی آ سکتی ہے، یا ان چور ڈاکوں سے جان چھوٹ سکتی ہے۔ دوسری بدبختی اور بدقسمتی یہ بھی دیکھیں، میاں صاحب شہباز شریف ہوں یا نواز شریف ہوں یا بلاول بھٹو ہوں، ان کا ایک تو نورہ کشتی تو جاری ہے ہی ہے، لیکن میاں صاحب کو آج تک 40 سال ہو گئی حکومت کرتے ہوئے، انہیں یہ سمجھ نہیں آئی کہ یہ جو لوگ ہیں جن کو میں نے غلام بنا کے رکھا، اب یہ غلام نہیں رہنا چاہتے۔ اب ان کو بریانی کی ایک پلیٹ سے، موٹر وے کے نام سے، ایئرپورٹ کے نام سے، یا کسی اسے ٹرانسپورٹ کے نام سے یا ریلوے کے نام سے اب انہیں نہیں خریدا جا سکتا۔ اب یہ عوام یہ کہتی ہے کہ میاں صاحب یہ موٹر وے ساری آپ واپس لے لیں، یہ ایئرپورٹ بھی آپ اپنے پاس رکھیں، یہ جو باقی آپ کہتے ہیں کہ میں نے یہ کیا وہ کیا، یہ سب آپ واپس اپنے پاس رکھیں، ہمیں صرف خودداری اور خود مختاری دے دیں۔ یہ عوام اب صرف اس موٹر وے کے بدلے، اس ایئرپورٹ کے بدلے، اس ریلوے کے بدلے، اس پل سڑک کے بدلے خود مختاری اور اپنی عزت چاہتی ہے۔ لیکن میاں صاحب نے وہی رٹ لگائی ہوئی ہے کہ میں موٹر وے ادھر سے دے دوں گا، میں موٹر وے ادھر سے دے دوں گا، میں موٹر وے آپ کے اوپر سے گزار دوں گا۔ کیا کریں گے آپ موٹر وے کو، جب کسی شخص کی عزت نہیں ہے، کسی شخص کی خودداری نہیں ہے، اس کی خود مختاری نہیں ہے، اس کو آئینی حق حاصل نہیں، اس کو قانونی حق حاصل نہیں، وہ تعلیم حاصل نہیں کر سکتا، وہ بچوں کو صحت مند زندگی نہیں دے سکتا، وہ اپنی زندگی آزادی سے نہیں جی سکتا، تو موٹر وے کو میاں صاحب سر پہ اٹھا کر پھریں گے لوگ۔ ایئرپورٹ کھانے کو نہیں مل رہا، ایئرپورٹ کو ہم کیا سونگ کر جئیں گے؟ میاں صاحب آپ کو کسی نے غلط پٹی پڑھائی ہے، اور یہ بات آپ غلط فہمی میں ہے کہ جس طرح سے آپ نے اپنے ارد گرد چند صحافیوں کو، چند سیاستدانوں کو، چند بکنے والے لوگوں کو پیسے دے کر، پلاٹ دے کر، کچھ مفاد دے کر ان کو اپنا بنایا ہوا ہے، وہ تو چلو مان لیتے ہیں انہیں کہیں نہ کہیں آپ سے فائدہ ہوتا ہوگا۔ عام آدمی اب موٹر وے پہ نہیں بکے گا، عام آدمی اب ایئرپورٹ یا بریانی پہ نہیں بکے گا، 5000 پہ نہیں بکے گا۔ ہاں، عام آدمی بالکل آپ کی بریانی کھائے، جلسے پہ آپ کے نعرے لگائے، آپ کے ساتھ موٹر وے پہ انجوائے کرے، آپ کے ساتھ ایئرپورٹ بھی انجوائے کرے، لیکن جب ٹھپا لگانے کا وقت آئے تو اسے اپنے ضمیر کے مطابق، اپنے بچوں کے مستقبل کے مطابق، اس نے اپنی زندگی، اپنی صحت، اپنی آزادی کو سامنے رکھتے ہوئے ٹھپا لگائے، تاکہ آئندہ آنے والے وقت میں
آپ جیسے نورہ کشتی لڑنے والے، آپ جیسے میر جعفر اور میر صادقو سے اس ملک کی عوام کی جان چھوٹے اور ایک دفعہ یہ عوام اپنی غیرت کے مطابق فیصلہ کرے، اس کے بعد آپ چاہے سب کو گولیاں مار دیں یا پھر سے آپ بیگ اٹھائیں اور لندن چلے جائیں، اسے کسی کو کوئی غرض نہیں۔ اقبال جنجوعہ کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔